صحابہ اکرام میں خبر پھیلی, صحابہ اکرام کو خبر ملی اللہ کے رسول رحلت فرما چکے, آپ کی وفات ہو گئی. صحابہ اکرام پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا. اور پھر غم کا پہاڑ ان پر کیوں نہ ٹوٹتا, وہ صحابہ اپنے بچوں میں ہوتے تھے تو بے چینی محسوس کیا کرتے تھے, نبی کے پاس آ کر آپ کے رخ انور کا دیدار کر کے آپ کی مجلسوں میں شرکت فرما کر سکون حاصل کیا کرتے تھے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ, اس آیت کی تفسیر میں اگر آپ دیکھیں گے آپ کو واقعہ ملے گا کہ صحابی نے ذکر کیا ہے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے گھر میں ہوتا ہوں, بے چین ہو جاتا ہوں, پھر بھاگا ہوا دوڑا ہوا آپ کی مجلس میں آتا ہوں, سکون مل جاتا ہے, آپ کا دیدار کرتا ہوں, سکون مل جاتا ہے. وہ صحابہ جو نبی کی زیارت کر کے سکون نصیب کیا کرتے تھے, بتاؤ ان کو اس بارہ ربیع الاول کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی, ان پر غم کا کون سا پہاڑ ٹوٹا ہوگا.